نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الامين المكين الحليم الكريم الروح الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وعزيزان عن الله تبارك وتعالى کا شکر ہے اس نے آج اس مبارک موقع پر الاتحاد العالمي الإسلامي دستور کی میں توفیق عطا فرمائی آج کا پیغام آپ تمام مہمانان گرانی کی زبان سے سن چکے میں کسی باقاعدہ خطاب کا یادہ نہیں رکھتا کیونکہ رئیس اور اتحاد العالم اسلامی خطاب فرما چکے اور ان کے بعد میرا خطاب کرنا حفظ مراتب کے اعتبار سے مناسب نہیں ہے مگر میزبان مکرم اور احباب کا جو کہ اصرار تھا اور ایک جہت سے میری حیثیت بھی میزبان کی ہے سو میں بطور میزبان کے چند کلمات کہنے کے لیے حاضر ہوا ہوں پیغام آپ نے سن لیا اور آپ کے دلوں کو فرحت نصیب ہوئی چھنڈک ملی اور جو کچھ آپ چاہتے تھے اللہ رب العزت نے ان کی زبانوں سے وہ کچھ آپ کو سنوایا میں امید کرتا ہوں کہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی مہک محبت و اتباع رسول اکرام صحابہ محبت اہل بیت اور تقریم اولیاء کی یہی مہک انشاءاللہ اللہ سے غرب تک امت مسلمہ کے ہر دل تک پہنچے گی اور وہ کھیت اور وہ باغیچے جو سوکھ گئے ہیں اور وہ چمن جو خزاں رسیدہ ہو گئے ہیں ان میں ایمان کی بہار پھر لوٹ آئے گی چمن تو موجود ہیں مگر خزاں رسیدہ ہو گئے یہ باز نشین کر لیں کہ خزاں آتی وہی ہے جہاں پہلے سبزہ ہوتا ہے کبھی صحراؤں میں بھی آپ نے خزاں دیکھی جو صحرا ہوتے ہیں جہاں صرف ریت کے ٹیلے ہوتے ہیں کوئی درخت نہیں کوئی سبزہ نہیں کوئی پھل پھول نہیں کوئی پودا نہیں کوئی باغیچہ نہیں وہاں کسی کو کیا خبر کہ کب خزاں آئی کب بہار آئی وہاں تو موسم کے آنے جانے کی خبر ہی نہیں ہوتی خزاں تو آتی ہی وہاں ہے جہاں باغیچے ہوتے ہیں سبزے ہوتے ہیں درخت ہوتے ہیں پھل پھول ہوتے ہیں خزاں کا حملہ وہیں ہوتا ہے اور خزاں کا معنی یہ بھی نہیں ہوتا کہ درخت ختم ہو گئے پودے ختم ہو گئے باغیچے وہ ختم ہو گئے نہیں سب کچھ رہتا ہے مگر ہریالی چلی جاتی ہے سب کچھ رہتا ہے مگر سبزہ چلا جاتا ہے سب کچھ رہتا ہے پتے جھڑ جاتے ہیں ان کے چہروں پر زردی آ جاتی ہے ان کے چہروں پر اداسی آ جاتی ہے غم کی کیفیت آ جاتی ہے سب کچھ جل جاتا ہے اور پھر بہار آتی ہے تو ہریالی لوٹ آتی ہے ایمان اور اعمال کے چمن میں ہریالی تھی اس دور میں خزاں آ گئی ہم اگر چاہتے ہیں کہ اس خزاں رسیدہ چمن میں پھر بہار ایمان آ جائے تو بہار ایمان کے لیے صرف اور صرف مالی کو یہی کام کرنا ہے کہ محبت رسول کا پانی دینا ہوگا عشق و محبت رسول کی ہوائیں چلانی ہوگی انشاءاللہ اللہ خزاں رسیدہ چمن میں پھر بہار آ جائے گی التحاد العالمی والاسلامی کا مقصد اس کا منتہا نظر اور تحریک منہاج القرآن کا ہدف بھی یہی ہے کہ امت مسلمہ کے اس خزاں رسیدہ چمن میں پھر بہار ایمان آ جائے پھر عشق رسول کی ہوائیں چلیں پھر محبت رسول کی بہار آئے پھر تعلق بر رسول پختہ ہونے لگے پھر تعلق بلّہ کی مستیاں لوٹ آئیں پھر اللہ کے ساتھ تعلق کی لذتیں لوٹ آئیں پھر تعلق بلّہ کی حلاوتیں لوٹ آئیں جبینے جو سجدوں کی لذت سے ناشنا ہو گئے ہیں وہ جبینے ان لذتوں سے پھر آشنا ہو گئی ہیں آنکھیں جو عشق کے آنسوؤں کی تپش سے ناشنا ہو گئی ہیں وہ عشق کے آنسوؤں کی تپش سے پھر آشنا ہو جائیں آنکھوں کے تالاب جو سوکھ گئے ہیں وہ محبت رسول کے پانی سے پھر بھر جائیں دل کی وادیاں جو اجڑ گئی ہیں وہ عشق و محبت رسول کے ساتھ پھر آباد نظر آنے لگے اور روح کے صحرا جو بالکل وینا ہو گئے ہیں محبت رسول کی ایسی ہوائیں چلے کہ ہر طرف ہریالی ہی ہریالی نظر آنے لگے اور واقعہ یہ ہے کہ ایمان ایمان نام ہی اسی محبت کا ہے جس کا پیغام یہ معزز مہمانان گرامی اور اکابر آپ کو دیتے چلے آئے میں دو حدیثیں صرف مختصرا خلاصہ تن بیان کرتا ہوں ان کا مقوم اللہ کے ساتھ تعلق بھی تب ایمان بنتا ہے جب تعلق محبت والا ہو اور حضور السرات والسلام کے ساتھ تعلق بھی تب ایمان بنتا ہے جب تعلق محبت والا ہو دونوں کے لیے ایک ایک حدیث کرتا ہوں اللہ آمَنُوا و شدحب اللہ کے تحت ایک حدیث پاک آتی ہے کہ قیامت کا دن ہوگا مولانا شیخ المشائق ظہوری صاحب کو بیان کر رہے تھے کلام کہ تیری او جنت دو کوڈی ویچان جت یار نظر نہ آئے یہ بات یوں ہی عارفوں کی کہی ہوئی بات نہیں ہے یہ بات اصل ایمان ہے حدیث پاک میں آتا ہے کہ قیامت کا دن ہوگا کفار اور مشرقین اپنے بتوں جھوٹے معبودوں کی محبت کا دم بھرتے ہیں وہ بھی کھڑے ہوں گے اور مومنین کاملین اولیاء اللہ کے عشق و محبت کا دم بھرنے والے وہ بھی کھڑے ہوں گے بتوں کو اللہ تعالیٰ دو زخ میں پھینک دیں گے کیونکہ وہ ہے ہی دو زخ کا ایندھن جب ان کے جھوٹے معبود دو زخ میں گر جائیں گے تب اللہ جل مجدہ آواز دیں گے کہاں ہیں ان بتوں سے محبت کا دم بھرنے والے ان بتوں سے محبت کا دم بھرنے والے کہاں ہیں تو کافر اور مشرق اور عمر بھر ان بتوں کی محبت کی بات کرنے والے کھڑے ہو جائیں گے عرض کریں گے مولا ہم ہیں اللہ پاک فرمائے گا اگر تم ان کی محبت میں سچے ہو تو تم بھی ان کے پیچھے دو میں کود جاؤ وہ کافر اور مشرق ڈر جائیں گے کہیں گے مولا یہی دو زخم میں اچھے ہیں ہمیں تو بچا گیا یہی اچھے ہیں دو زخمے ہمیں تو بچا لیں اللہ پاک فرمائیں گے اچھا رک جا پھر شاد ہوگا اینا ہبائی اب مجھ سے محبت کرنے والے کدھر ہیں اب میری محبت کا دم بھرنے والے کدھر ہیں اب میری خاطر راتوں کو اپنے پہلو بستر سے جدا کرنے والے کدھر ہیں اب میری خاطر راتوں کو اپنی پیشانیاں سر بسجود کرنے والے کدھر ہیں میری خاطر اپنے من میں میرے عشق کا بھام جلانے والے کی در ہیں جو میرے عشق و محبت کی بات کرتے تھے جب ہر کوئی سو جاتا تھا وہ تنہا مجھے مناتے تھے جب ہر کوئی آرام کرتا تھا وہ بے چین ہوتے تھے مجھ سے ہم کلامی کی خواہش کرتے تھے اور رو رو کر میرے ساتھ ہم کلام ہوتے تھے آج ذرا وہ بھی میرے سامنے آئے وہ کہاں ہیں اس وقت اللہ سے محبت کرنے والے کھڑے ہو جائیں گے عرض کریں گے اے اللہ ہم ہیں تو اس سے محبت کا دم بھرنے والے ارشاد ہوگا اگر تم میری محبت میں سچے ہو تو آؤ میں کہتا ہوں دو زخم کود جاؤ میں کہتا ہوں دو زخم کود جاؤ ابھی عمر بھر راتوں کا جاگنا روزے رکھنا عبادت کرنا نفل پڑھنا تحجد پڑھنا مجاہدے کرنا حج کرنا کیا اسی لیے ہے کہ سب کا انجام دو زخ ہو بولیے روزے اس لیے رکھتے ہیں کہ دو زخ میں جائیں گے اس لیے بھوک مرتے یہ صبح و شام نمازیں بعد ماد اسی لیے پڑھتے ہیں کہ بلاخر دو زخ ملے یہ حج کی صحبتیں اس لیے برداشت کرتے ہیں سفر کی کہ دو زخ ملے بولیے نا یہ سارے مجاہد ریاضتیں اللہ اللہ تصدیح اس لیے کر رہے ہیں کہ دو زخ ملے آج تمہاری ساری عبادتوں کا سودا ہو رہا ہے یہ سمجھایا ان لفظ وزم آج ساری عبادتوں کا سودا ہو رہا ہے بازار محبت میں سودا ہو رہا ہے ایک طرف محبوب کی رضا ہے ایک طرف عمر بڑھ کی ساری عبادتیں ایک طرف محبوب کی رضا ہے ایک طرف عمر بڑھ کی ساری کمائی عمر بڑھ کے سجدے عمر بڑھ کی عبادتیں عمر بڑھ کی ریاضتیں عمر بڑھ کے مجاہدے عمر بڑھ کے روزے عمر بڑھ کی صحبتیں عمر شب شباریاں عمر بر کی ساری کمائی ایک ہاتھ میں ہے اور محبوب کی محبت کا سودا ایک طرف ہے. ادھر کافر بھی کھڑے ہیں جنہوں نے دو محبت کا سودا قبول ہے تو دو زخم میں, میں آتا ہے فیصد ہے اور ناچتے ناچتے دو زخم گے. گے مولا اگر ہے تو دو زخم بھی جنت ہے اگر تو راضی نہیں تو پھر جنت بھی دوزخ تیری جنت میں دو کوڑی ویچا جتھے یار نظر نہ آوے او دوزخ میں نو لکھ بہشتا جتھے تو جلوہ فرماوے او دوزخ میں نو لکھ بہشتا جتھے تو جلوہ فرماوے او جنت دو کوڑی ویچا جتھے تو نظری نہ آوے عمر برکی ایک ساری کمائی یک نگاہ ناز جانا قیمت ایمان ماں یک نگاہ ناز جانا ما محبوب ایک نظر کر دے ساری کمائی لے جا ایک بار مسکرا کے دیکھ ساری جنت کی تمنا لے جا یہ ایمان اس کو کہتے ہیں جب تک تعلق اس حالت کو نہ پہنچے اس وقت تک وہ ایمان نہیں بنتا پھر سودا گری ہے سودا گری یہ تعلق باللہ ہے ساری کمائی لٹا دی ہے اس محبوب کی رضا پر اس نے کہہ دیا وجد کرتے ناچتے ناچتے کود جائیں گے ناچتے ناچتے دو زخم کود جائیں گے اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان کی طلب کا تعلق جنتوں سے اور اخروی نعمتوں سے نہیں ان کا تعلق تو یار سے یار سے یہ تعلق باللہ کی حقیقت ہے یہ تعلق باللہ کی حقیقت ہے اب تعلق بالرسول کی حقیقت سن لیں اس کے لیے بھی ایک واقعہ بیان کرتا ہوں اور وہ ایک ایسے صحابی کا تھا جو بڑے جری جو بڑے شجا جو بڑے مرد قوی ہے کل مضبوط آساب والے جن کا نام سن کر کیسر و کسرا بھی نرس صحابی کی کمزور جسم اور کمزور آساب والے صحابی کی بات نہیں کر وہ کون ہے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی تعلق بالرسول کی بات راتوں کو آپ جب ہر کوئی سو جاتا تو آدھی رات گھر سے نکلتے اور شہر مدینہ کی گلیوں میں چلتے گھومتے دورہ کرتے اور ہر ہر دروازے پر کھڑے ہو کے کان لگا کے سنتے کہ کہیں کسی گھر میں کوئی تکلیف تو نہیں کہیں کسی گھر میں کوئی تکلیف تو نہیں کوئی پریشان حال تو نہیں کوئی جاگ تو نہیں رہا کوئی روتا تو نہیں اپنی رعایا کا خاص خیال کرتے آدھی رات کا وقت ہے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے گلیوں کا چکر لگا رہے چانک دروازے کے سامنے آئے اندر سے ایک بوڑھی عورت کے رونے کی آواز آئی رونے کی آواز آئی سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے رک گئے دروازے کے ساتھ کان لگا کر سنا وہ خاتون کچھ شعر پڑھ رہی ہے اور حضور علیہ السلاۃ والسلام کے ہجر اور فراق میں رو رہی ہے آقا کے فراق میں رو رہی ہے شیر پڑ رہی ہے اب یہاں مسئلہ ادھر رہ رہا ہے غوث کتب سب ارے ارے رے غوث کتب سب ارے ارے رے تیرا عشق مقام اگیرے مسئلے مسائل سب ارے اگیرے اُرے, ارے ارے رے تیرا عشق مقام اگیرے سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاتون کے شیروں کی آواز سن کے کان دروازے کے ساتھ لگا لیتے سنتے حضور کے ہجر اور فراق میں آدھی رات ہے خاتون رو رہی ہے یہاں تک تو ہوش تھا یہ میں یہاں سے استمبات بیان کر رہا ہوں واقعہ تو ہو رہا ہے مگر یہاں سے میں استخراج بیان کر رہا ہوں استمبات یہاں یہاں تک تو جب جان لیا کہ اس خاتون کا رونا بھوک اور افلاس کی وجہ سے نہیں اس وجہ سے نہیں کہ گھر میں کھانا نہیں اس وجہ سے نہیں کہ رعایا میں اس خاتون کو, کو کوئی تکلیف ہے حکمران سے تکلیف ہے خلافت سے کوئی شکوہ ہے حضرت عمر کے انتظام سے کوئی شکوہ ہے جب جان لیا کیونکہ کانوں سے سمجھو لیا کہ حضور کے فراق میں رو رہی ہے شیر پڑ رہی ہے ہجر رسول اور عشق رسول میں رو رہی ہے تو معلوم ہو گیا نا تو نکلے کس مہم پر تھے کہ پتہ کیا جائے کہ کسی کو ریاست سے کوئی تکلیف تو نہیں تو تسلی ہو گئی نا کہ یہ رونا شکلے کا رونا نہیں تو کیا چاہیے تھا بولیے آگے چل پڑتے مطمئن ہو جاتے کہ یہ رونا ہماری وجہ سے نہیں چل پڑتے مگر چلے نہیں رک گئے تو یہاں تک تو ہوش تھا اب آگے میں کہتا ہوں کہ یہاں سے وجد شروع ہو گیا فاروق اعظم وجد میں آ گئے رضی اللہ تعالیٰ یہ جو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ وجد میں آ گئے آپ کہیں گے کیسے وجد میں اس طرح آ گئے کہ جب ہجر اور شرا کے رسول میں شیر سنے تو قابو میں نہ رہے اور یہ خیال بھی نہ رہا کہ آدھی رات ہے اور پرایا گھر ہے آدھی رات ہے اور پرایا گھر ہے خیال نہ رہا وجد میں آ گئے اور ای <س começo> دروازہ کھٹکھٹا دیا دروازہ کھٹکھٹا دیا اندر سے آواز آئی من انت دروازہ من دکل باپ کون ہے کس نے دروازہ کھٹکھٹایا نرستے ہوئے ہوٹھوں سے جواب دیا عمر اندر سے خاتون نے پوچھا عمر کو اس وقت کیا کہا سارو فاروقار رو دیئے قطار رو دیئے رضی اللہ سارو رو رو بے بے بس ہو گئے بے قابو ہو گئے گئے قابو کے فرمانے لگے خاتون ذرا دروازہ تو کھول اس نے دروازہ کھولا اور سیدنا فاروق اعظم میں سمجھتا ہوں خدا کی قسم وجد کی حالت میں تھی اگر حالت وجد نہ ہوتی تو کبھی دروازہ کھٹ کھٹا کے نصف شب پر آئے گھر اندر داخل نہ ہوتے کبھی داخل نہ ہوتے شب داخل ہونے کی ضرورت ہی یہ کی کیفیت تھی جس نے بے خبر کر دیا کہ رات کا پچھلا پہر ہے تنہائی ہے خلوت ہے پرایا گھر ہے اندر جا رہا. یہ وجد کی کیفیت تھی دروازہ کھل گیا اندر چلے گئے اور جا کے یہ عمر یہ امت والا رسول یہ عشق رسول کا پیکر اس خاتون کے پاس جا کے بیٹھ گیا اور فرماتے ہیں خاتون کو کہ ذرا وہ شیر دوبارہ تو سنا وہ شیر ذرا دوبارہ سنا جو تو حضور کے فراق میں پڑھ رہی تھی اس خاتون نے وہ شیر پھر پڑھے ان شیروں کا معنی یہ تھا یوں تھا کہ یا رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم موت حق ہے بے شک ہر ایک کو دنیا سے جانا ہے بے شک آپ ہم سے رخصت ہو گئے مگر کاش اتنا تو کوئی یقین دلا دے آپ بھی چلے گئے ہم بھی جائیں گے اور آقا کوئی اتنا تو یقین دلا جائے کہ قیامت کے دن میں بھی آپ کے ساتھ مل سکوں گی کوئی اتنا تسلی دے دے کہ حضور آپ سے ملاقات ہو جائے گی کاش اتنی تسلی مل جائے جب عورت شیر کے اس مقام پر پہنچی سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے بے حال ہو گئے بے قابو ہو کے رو کے فرمانے لگے خاتون خدا کے لیے چپ کر اور جب اس شعر کو پڑھ تو عمر کا بھی نام لے اور صرف اپنی بات نہ کر یوں کہ آقا کوئی عمر اور میں ہم دونوں حضور سے مل سکیں گے یہ کیفیت تھی صحابہ کرام کی عشق محبت یہ کیفیت تھی تعلق بال رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ بھی محبت و رسول ہی سے عبارت وہ ایمان کب بنتا ہے جب محبت اچھی صحابہ کرام کا عالم تو یہ تھا کہ جب کبھی بہت اداس ہو جاتے حضور علیہ السلاۃ السلام کے لیے بہت اداس ہو جاتے حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی زوجہ محترم ان کے پاس ایک آئینہ تھا کبھی کبھار آکا وہاں تشریف لے جا کے اپنا چہرہ اقدس دیکھتے زیارت کرتے تھے وہ آئینہ انہوں نے محفوظ کر کے رکھا ہوا تھا کبھی کبھی صحابہ جب بہت اداس ہو جاتے اکٹھے ہو کے چلتے کہ آئیے ذرا میں حضرت میمونہ کے گھر جا کے حضور والا آئینہ دیکھتے ہیں جا کے حضور کا آئینہ دیکھتے ہیں اور جب وہ آئینے کو اپنے چہرے کے سامنے لاتے جب آئینہ چہرے کے سامنے آئے تو کس کا مو نظر آتا ہے بولیے نہیں اپنا مو نظر آتا ہے مگر جب وہ آئینہ اپنی آنکھوں کے سامنے رکھتے چہرہ ان کا سامنے ہوتا مگر آئینے میں چہرہ مصطفیٰ نظر آتا چہرہ مصطفیٰ نظر آتا آئینے میں حضور کا چہرہ نظر آتا اس کی دو ہی توجیحات ہو سکتی ہیں توجیحات حضرت محمونہ کے آئینے کی دو ہی ہو سکتی یا تو ان پر عشق و محبت رسول کی حالت کا غلبہ ایسا تھا کہ جگ میں آ کر ادھر ادھر دیکھا تو ہی آیا نظر جدھر دیکھ اور جگ میں آ کر ادھر ادھر دیکھا تو ہی آیا نظر جدھر دیکھ یہ تو غلبے کی کیفیت یہ تھی کہ جدھر نگاہ اٹھاتے تھے سوائے محبوب کے چہرے کے کچھ نظر ہی نہیں آتا یہ پھر حضور کے چہرہ پاک کا کا تھا کہ جس آئینے پر چہرے عکس پڑ گیا اب وہ ہی ختم ہونے کو نہیں آتا وہ دائم ہو گیا ابدی ہو گیا تو جس آئینے پر چہرے مصطفیٰ کا عکس پڑ جائے وہ ابدی بن جاتا ہے تو اگر اہل محبت کے دلوں میں حضور کی صورت رچ بس جائے ان کے وجود ابدی کیوں نہ ہو جائے اور وہ پھر قیامت تک مٹائے نہیں جاتے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اللہ کی ذات کے ساتھ اور حضور علیہ و السلام کی ذات کے ساتھ محبت والا تعلق استوار کرنے کی توفیق عطا آفرمائیں پھر یہی تعلق ہمیں حضور کے سیابا اور اہل بیت پاک کے ساتھ عطا کریں پھر اسی اتباع میں یہی تعلق ہمیں اولیاء و صالحین کے ساتھ عطا کریں اولیاء و صالحین کے ساتھ عطا کریں سیدنا غوث العظم شیخ عبد القادر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کی آج محفل منعقد کی گئی حضور علیہ السلام کی آل پاک اور اہل بیت پاک کے سر خیر جیسے حضرت محترم شیخ رفائی نے فرمایا کہ حضرت سیدنا شیخ احمد ریفائی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی حضور کی آل پاک میں سے اور بے شک حق ہے تھانوی صاحب نے بھی سبقے کی تصدیق کی عالم الفاظات یوبیہ میں کہ حضرت سیدنا شیخ احمد رفائی رحمۃ اللہ علیہ عقائد و جہاں کی بارگاہ میں حاضر ہو کے سلام عرض کیا اور دست اقدس کے بوسے کی آرزو کی تو آپ نے جب دس سے اکدس باہر نکالا تو نوے ہزار افراد نے زیارت کی ہانڈوی صاحب نے بھی کیسے اقابر اولیاء اس کی غوث اعظم شیخ القادر جی رانی رضی اللہ تعالیٰ جن کے روحانی فجوزات سے پھر پوری دنیا وایت معمور ہے اور نور حاصل کر رہی ہے اور رہتی دنیا تک اولیاء صغار و قبار سب ان کے روحانی فجوزات کے ساتھ اپنے مرتبے پاتے رہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے ہم پر کہ اس نے ہر ہر اس مقام سے اور ہر ہر فستی سے ہمیں محبت عطا کی جو محبت کرنے کے لائق تھی ،۔ اس نے ہمارے دلوں میں اللہ کے لیے بھی محبت رکھی اللہ کے رسول کے لیے بھی اسی کے عمر سے محبت رکھی اللہ کے رسول کے شہابہ کے لیے بھی اسی کے عمر سے تکرین اکرام اور محبت رکھی حضور کی اہل بیت اور آل کے لیے بھی حضو کی نسبتی سے محبت رکھی حضور کی امت کے اولیاء اور صلحاء سے بھی محبت رکھی اللہ تبارک و تعالی ہم اس محبت پر قائم رکھے اسی محبت پر ہماری موت ہو اور قیامت کے دن اسی محبت میں ہمارا حشر اور نشر میں صاحب خانہ محترم ڈاکٹر نثار احمد صاحب کو پھر مبارکباد دیتے ہوئے اور مہمانان گرامی کا سمیم قلب سے اپنے تمام رخائے کار اور اپنی طرف سے بار بار بلکہ صد بار شکریہ ادا کرتے ہوئے اجازت چاہتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ اسی لیے ایک مجالس میں ہمیں شرکت کی اور حاضری کی توفیق دی اور ان کو عرقی بارگاہ میں اللہ پاک جو قبول ادا کرمایا ماں علین